अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करें इस दुआ के साथ कि ए हमारे रब, हमें ऐसी आफत ने घेर लिया है जो नाकाबिले बर्दाश्त है। हमें अपने प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल का वास्ता हर किस्म की वबा और आफात से हमें महफूज फरमा, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस में मुब्तला मरीजों की तादाद 21,501 हो गई है। 24 घंटों में मजीद 24 मरीज चल बसे। जहां बहक अफराद की तादाद 486 हो गई है। पाकिस्तान में कोरोना मरीजों की तादाद 21,501 हो गई है। पंजाब में 8,103 अफराद मूजी मर्ज में मुब्तला, सिंध 7,882, बलोचिस्तान 1,321, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 3,288 केसेस सामने आ चुके हैं। इस्लामाबाद में 464, आजाद कश्मीर 71, गिलगित बल्दिस्तान में 372 कंफर्म केसेस, जबकि मुल्क भर में 2,22,404 अफराद के टेस्ट किए जा चुके। दुनिया में कोरोना से मुतासरा मरीजों की तादाद 36,45,000 से बढ़ गई। मोहलिक वबा में मुब्तला 2,52,000 अफराद जिंदगी से हाथ धो बैठे। अब तक 12 लाख के करीब वबा से मुतासरा अफराद ने कोरोना वायरस को शिकस्त दे दी। अमेरिका में सबसे ज्यादा 12,12,000 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हुए। स्पेन में 2,48,000, उधर इटली में 2,11,000 मरीज सामने आए हैं। तुर्की में 1,27,000 केसेस रिपोर्ट सामने आए, जबकि तुर्क हुकूमत ने मई के वस्त में लॉकडाउन में नरमी का ऐलान भी कर दिया है। महकमा सेहत सिंध ने डॉक्टर फुरकान को वेंटिलेटर न मिलने के मामले पर कहा है कि डॉक्टर फुरकान को एक अस्पताल ले आया गया जहां पर वेंटिलेटर मौजूद नहीं था, जबकि स्पेशल सेक्रेटरी सेहत डॉक्टर फयाज अहमद कमेटी के चेयरमैन होंगे। कमेटी तश्कील दे दी गई है। तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तजा वहाब ने कहा कि डॉक्टर फुरकान के इंतकाल से मुतालिक इंक्वायरी के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। कमेटी को इंक्वायरी रिपोर्ट 24 घंटे में जमा कराने की हिदायत की गई है। नोटिफिकेशन के मुताबिक डॉक्टर फयाज अहमद अब्बासी इंक्वायरी कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर किए गए हैं, जबकि कमेटी के दीगर अरकान में प्रोफेसर अहमद सराज और डॉक्टर सिकंदर मेमन शामिल हैं। सिंध के वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह का कहना है कि कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वाले डॉक्टर्स फुरकान उन्नुल हक को वेंटिलेटर न मिलने की वजह से तहकीकात की जा रही है। सिंध असेंबली में सूबाई वजीर ज़राअत इस्माइल राहो के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह ने कहा कि इतवार के रोज कोरोना वायरस में मुब्तला होकर जिंदगी की बाजी हारने वाले 60 साल डॉक्टर फुरकान को वेंटिलेटर न मिलने की तहकीकात की जा रही है। उन्होंने कहा कि पहले अस्पताल में वेंटिलेटर मौजूद नहीं था, दूसरे अस्पताल मुंतकिली के दौरान वो दम तोड़ गए। इब्तदाई तौर पर उनको जिस हॉस्पिटल में लेके जाया गया डॉक्टर फुरकान साहब को, वहाँ पे नहीं थी अवेलेबल, तो फिर दूसरे जब हॉस्पिटल में उनको मुंतकिल किया जा रहा था तो उस वक्त वो हमसे बिछड़ गए। सैयद नासिर हुसैन शाह का यौम अली के मौके पर जुलूसों और मजालिस की इजाजत के हवाले से कहना था कि उलमाए किराम से मुशावरत जारी है। उलमाए किराम से मुशावरत हो रही है कि जिसको बेहतर तरीके से उसका हल निकाला जाए और इंशाअल्लाह उस पर कोई न कोई हल निकल आएगा। सैयद नासिर हुसैन शाह का कहना था कि तिब्बी माहिरीन जो बात कह रहे हैं वही सिंध हुकूमत कह रही है, जिसकी आलमी और कौमी सतह पर तारीफ की गई। पूरे मुल्क में लॉकडाउन है, लेकिन सिंध हुकूमत के खिलाफ मुनज़्ज़म साजिश की जा रही है। ये सिर्फ एक डिस्क्रेडिट करने के लिए इस तरह की चीजें की जा रही हैं। आप खुद सोशल मीडिया पर कभी जो पिछले साल की अफ्तार पार्टीज हैं उनके पिक्चर्स लगा दी जाती हैं कि जी सीएम हाउस में ये इफ्तार पार्टी हो रही है। सैयद नासिर हुसैन शाह ने कहा कि इमदादी सरगर्मियों का मुकम्मल रिकॉर्ड मौजूद है। अब तक सूबे भर में 5 लाख राशन बैग तकसीम किए जा चुके हैं। और अब आपको बताएं कि कराची में आज से 8 मई तक शदीद गर्मी पड़ेगी। शहर का दर्जा हरारत 42 डिग्री तक पहुंचने का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने शहर अकायद के बासियों को हीट वेव के खतरे से आगाह कर दिया। शहरियों को घरों से बिला वजह बाहर ना निकलने समेत दीगर एहतियाती तदाबीर अख्तियार करने की भी हिदायत जारी कर दी।
محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آج شہر قائد میں شدید گرمی پڑے گی۔ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ آج سے 8 مئی کے دوران کراچی ہیٹ ویو کی لپیٹ میں رہ سکتا ہے اور اس دوران شہر کا درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات کا کہنا تھا کہ ہیٹ ویو کے دوران دن کے اوقات میں سمندری ہوائیں معطل رہیں گی۔ 3 سے 4 دن ہے جو کم سے کم 3 اور زیادہ سے زیادہ 4 دن 5 سے لے کے 8 تاریخ تک ہم نے ہیٹ ویو کا ایک الرٹ ایشو کیا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان دنوں میں ٹیمپریچر 40 سے 42 ڈگری کے درمیان جاتا ہوا دکھ رہا ہے، بلکہ 6 اور 7 تاریخ جو 2 دن ہوں گے اس میں ہو سکتا ہے کہ 42 یا 43 تک بھی چلا جائے۔ محکمہ موسمیات اور ماہرین طب نے شہریوں کو ہیٹ ویو کے دوران غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت کی ہے، جبکہ محکمہ صحت کو بھی اس حوالے سے آگاہ کر دیا تھا۔ یہ 3 سے 4 دن تک ہیٹ ویو کا اسپیل ہے، اس میں احتیاطی تدابیر لوگوں کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ جو پیک آورز ہوتے ہیں 11 بجے سے لے کے 4 بجے تک، اس دوران میں آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کم سے کم رکھیں اور اگر بہت ضروری نکلنا ہو تو سر ڈھانپ کے نکلیں۔ 2015 کے دوران بھی پاکستان میں 50 سال کی بدترین گرمی کی لہر اور ہیٹ ویو کی لہر آئی تھی، جس کی وجہ سے سینکڑوں شہری ہیٹ اسٹروک کا شکار ہو کر جان کی بازی ہار گئے تھے۔ اشرف سولنگی، سچ ٹی وی، کراچی۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ مغربی اور مشرقی سرحد پر فوج مستعد کھڑی ہے۔ بھارت جس طرح کے اقدامات کر رہا ہے اس کو دنیا دیکھ رہی ہے۔ DGISPR میجر جنرل بابر افتخار کا کہنا ہے کہ بھارت کی جنگ بندی خلاف ورزیوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ LOC پر معصوم شہریوں کو شہید کرنے کے واقعات بڑھ رہے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ظلم و بربریت سے دنیا بخوبی آگاہ ہے۔ بھارت کے اقدامات کو دنیا دیکھ رہی ہے۔ بھارت جب بھی کسی مسئلے میں الجھ جائے الزام پاکستان پر لگاتا ہے۔ میجر جنرل بابر افتخار نے کہا کہ بھارت اپنے اندرونی معاملات کو پاکستان سے جوڑ رہا ہے۔ بھارت کی کوشش ہے کہ اندرونی معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے پاکستان پر الزامات لگائے۔ بھارت میں اقلیتوں، خاص طور پر مسلمانوں کے جو حالات ہیں اس پر دنیا کو توجہ دینی چاہیے۔ بھارت نے حال ہی میں پاکستان کے خلاف اقلیتوں سے متعلق پروپیگنڈا کیا۔ کرتارپور اور پاکستان میں اقلیتوں کے ساتھ سلوک پوری دنیا نے سراہا ہے۔ امریکہ نے بھی پاکستان کی تعریف کی۔ DGISPR نے کہا کہ سماجی فاصلے سے متعلق پاک فوج عمل درآمد کر رہی ہے۔ پاک فوج میں بھی سماجی فاصلے کا خاص خیال رکھا جا رہا ہے۔ فوج میں ڈسپلن اہم ہوتا ہے، اس لیے عمل درآمد میں کوئی مسئلہ نہیں۔ کورونا وائرس کے باوجود پاک فوج کے اقدامات چل رہے ہیں۔ سرحدوں پر فوج کی تعیناتی جیسے پہلے تھی ویسے ہی ہے۔ کورونا کے باوجود مشرقی اور مغربی سرحد پر کام چل رہا ہے۔ سرحد پر فینسنگ بھی جاری ہے جس پر تیزی سے کام ہو رہا ہے۔ کورونا کے باوجود سرحدوں پر باڑ لگانے کا کام بھی جاری ہے۔ پاکستان نے گلگت بلتستان سے متعلق بھارتی دعویٰ سختی سے مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ انڈیا ایسا کرنے سے کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم پر پردہ نہیں ڈال سکتا۔ گلگت بلتستان سے متعلق دعوے کی کوئی حیثیت نہیں۔ پاکستان نے بھارتی پروپیگنڈے کا سخت رد عمل دے دیا۔ ذرائع کے مطابق سینئر بھارتی سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کر کے پاکستان کی جانب سے گلگت بلتستان سے متعلق بھارتی دعوے پر سخت احتجاج ریکارڈ کرایا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر عائشہ فاروقی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ بھارت کو آگاہ کر دیا گیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر پر بھارتی دعوے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کی ریاست متنازع علاقہ ہے۔ گلگت بلتستان سے متعلق بھارتی دعویٰ کشمیر میں مظالم پر پردہ نہیں ڈال سکتا۔ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر کی متنازع حیثیت تسلیم کرتی ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ بھارتی حکومت مقبوضہ کشمیر میں غیر قانونی اقدامات واپس لے، جبکہ پابندیاں اور مواصلاتی بلیک آؤٹ ختم کیا جائے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے کورونا وائرس پر از خود کیس میں وفاق صوبائی حکومتوں کی رپورٹس پر عدم اطمینان کا اظہار کر دیا۔ ریمارکس دیے کہ کام کرنا ہے تو نیک نیتی اور شفافیت سے کریں۔ ملک میں حالات ابتر ہوتے جا رہے ہیں، عملی طور پر کام نہیں ہو رہا، صرف پیپر ورک بنایا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ میں کرونا وائرس آج خود نوٹس کیس کی سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ وفاق کی جانب سے اٹارنی جنرل، صوبائی ایڈوکیٹ جنرل سمیت NDMA، وزارت صحت و دیگر متعلقہ حکام عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ ایڈوکیٹ جنرل سندھ ویڈیو لنک پر موجود تھے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کوئی یکساں حکمت عملی نہیں ہے، ایک وزیر کچھ کہہ رہا ہوتا ہے تو دوسرا کچھ کہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک صوبائی وزیر کہتا ہے وزیر اعظم کے خلاف پرچہ درج کرائیں گے، یعنی صوبائی وزیر کا دماغ بالکل آؤٹ ہے، دماغ پر کیا چیز چڑھ گئی یہ پتہ نہیں۔ سماعت میں چیف جسٹس نے سیکٹری ہیلتھ سے حاجی کیمپ کرنٹینہ سینٹر سے متعلق استفسار کیا، جس پر سیکٹری صحت نے جواب میں بتایا کہ جی وہاں گیا تھا، بیڈز اور پانی موجود تھا مگر بجلی نہیں تھی۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ حاجی کیمپ کو کرنٹینہ سینٹر کس نے بنایا، تو سیکٹری صحت نے کہا کہ حاجی کیمپ کرنٹینہ سینٹر NDMA نے بنایا تھا، جبکہ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ NDMA کی رپورٹ آئی ہے مگر کوئی نمائندہ موجود نہیں۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ حاجی کیمپ کو دفتر میں بیٹھ کر کرنٹینہ سینٹر بنا دیا گیا۔
जो रिपोर्ट अदालत में आई है वो सब रूटीन है, अमली तौर पर काम नहीं हो रहा, सिर्फ पेपर वर्क बनाया जा रहा है, किसी को कुछ मालूम नहीं कि क्या हो रहा है, अरबों रुपए खर्च हो रहे हैं। इन सब का जब ऑडिट होगा फिर ट्रांसपेरेंसी दिखेगी। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि सैनिटाइजर, ग्लव्स, मास्क पर अरबों रुपए खर्च होते हैं, किसी काम में शफाफियत नहीं, अरबों रुपए कहाँ खर्च हो रहे हैं। जस्टिस गुलजार अहमद का मजीद कहना था कि एहतसाब का एक और इदारा बनाया तो करप्शन की रफ्तार मजीद तेज हो जाएगी। लोग शराफत के लिबादे में ना जाने क्या कुछ कर रहे हैं, लोगों में इंसानियत खत्म हो गई, सिर्फ गोश्त का टुकड़ा रह गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स में कहा कि लाहौर करंटीना से पैसे लिए बगैर किसी को जाने नहीं दिया जाता, जो अस्पताल जाता है वो वापस नहीं आ सकता। अस्पताल से लाश वसूल करने के लिए भी पैसे देने पड़ते हैं। करप्शन किस हद तक जड़ों में बैठ चुकी है, नैब, FIA और एंटी करप्शन क्या कर रहे हैं। ज़कात और बैतुल माल स्कैंडल की गूंज सुप्रीम कोर्ट में भी सुनाई देने लगी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जो ज़कात और सदक़े का पैसा खा जाएं, उनसे क्या तवक्को रखेंगे। ऑडिटर जनरल ने भी ज़कात और बैतुल माल का पैसा करप्शन की नजर होने का इंकशाफ कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस असखुद नोटिस केस की समाअत चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने कहा कि हमारे मुल्क का एक हिस्सा हमसे चला गया, कुछ हिस्सों में आग लगी है। अगर हम ज़कात, सदक़ात और फितराना खा जाएंगे तो फिर क्या होगा, हम किस तरफ जा रहे हैं। चीफ जस्टिस का कहना था कि बैतुल माल की रिपोर्ट्स में भी करप्शन की निशानदही है। आप समझते हैं कि यहाँ आकर आसानी से जो चाहेंगे बोल देंगे। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि सदर मुमलिकत और वजीर आजम के इरादे नेक होंगे, मगर कुछ होता नजर नहीं आ रहा। जिन शोबाजात को खोला गया उनका आवाम को क्या फायदा हुआ है। इससे कबल अदालत में पेश की जाने वाली रिपोर्ट में बताया गया था कि महकमे ज़कात का कुल बजट 7 अरब 38 करोड़ है, जिसमें 13% का सैंपल ऑडिट हुआ, जो 96 करोड़ रुपए बनते हैं। इस रकम में से 57 करोड़ रुपए की बेज़ाब्तगियां सामने आई। ऑडिटर जनरल के किए गए ऑडिट में कुल रकम के 60% में बेज़ाब्तगियां पाई गयी। बैतुल माल का कुल बजट 5 अरब है। बैतुल माल के बजट में 3.1 अरब बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। बैतुल माल के कुल बजट में बेज़ाब्तगियों की शरह 62% है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने लॉकडाउन बतदरीज खोलने का ऐलान कर दिया। कहते हैं SOPs पर अमल ना किया तो कोरोना तेजी से फैलेगा। बोले ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ एक्शन लेने की जिम्मेदारी एडमिनिस्ट्रेशन की है। सबसे पहले तो अब हमने आहिस्ता आहिस्ता ये लॉकडाउन को खोलना है। बहुत ज़्यादा लोग मुतासर हो चुके हैं लॉकडाउन से, नौकरियां चली गई हैं, और जो हम SOPs यानी जो शराइत हम रख रहे हैं लॉकडाउन खोलने के लिए, अगर लोगों ने उनके ऊपर अमल ना किया तो ख़तरा ये है कि फिर से ये एक कोरोना तेज़ी से फैलेगी। आपने देखा कि लोग गंदम को या और भी खाने पीने की चीज़ों की ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं। ये कानून के ख़िलाफ़ है। आपने खुद एक्शन नहीं लेना, आपने जाके एडमिनिस्ट्रेशन को बताना है, और फिर एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी है एक्शन लेने के लिए। बलोचिस्तान में 19 मई तक लॉकडाउन में तौसीह कर दी गई। सूबाई महकमा दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें फैसला किया गया कि सूबे में किए गए लॉकडाउन में 15 दिन की तौसीह की जाएगी। सूबाई महकमा दाखिला ने लॉकडाउन में 19 मई तक तौसीह करके बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। इजलास में कोरोना वायरस के मुकामी सतह पर फैलाव में इजाफे पर तशवीश का इजहार करते हुए फैसला किया गया कि कोरोना टेस्टिंग में इजाफा किया जाएगा, जिसके बाद 24 घंटों में 600 टेस्ट किए जा सकेंगे। जबकि महकमा सेहत को हिदायत जारी की गई कि वो ETM किट्स की फौरी खरीदारी करें और खिजदार और लोरालई में PCR मशीन फराहम की जाए। शहबाज शरीफ की नैब पेशी के बाद नून लीग में गुस्सा पाया गया। नून लीग के दौर में नैब को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल और नैब कवानीन में तरामीम की मुखालिफत की गई। वफाकी वजीर शिबली फराज कहते हैं कि वजीर आजम इमरान खान ने इदारों को कानून के मातहत किया। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस से कुछ नहीं होगा, अवाम को जवाब देना होगा। जब आपने एहतसाब कमीशन बनाया था और वो बदनामी जमाना सैफुर रहमान, एहतसाबुर रहमान के नाम से जाना जाता था, उस वक्त आप सियासी इंतकाम के तौर पे इस्तेमाल करते थे इस इदारे को, जबकि हमारे दौर में ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा। आपने अपनी पसंद के चेयरमैन लगाए नैब के, उस कानून को तब्दील नहीं किया जिसका कि आप गिला अब कर रहे हैं, क्योंकि आपकी नीयत ठीक नहीं थी। आपने नैब के कानून में तरामीम
کی مخالفت کی اپنے دور حکومت میں۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب حکومت پر برس پڑی، کہتی ہیں عمران خان اور عثمان بزدار قانون کے سامنے کیوں پیش نہیں ہو سکتے۔ شہباز شریف نے تمام سوالات کے جواب دیے اور تحریری طور پر جواب بھی جمع کرا دیے۔ شہباز شریف جھوٹے الزامات اور کورونا کے خطرات کے باوجود نیب میں پیش ہوئے۔ شہباز شریف صاحب لندن سے واپس آئے، اس کے بعد یہ تیسرا نوٹس تھا اور شہباز شریف صاحب آج پیش ہوئے۔ جو کوسچنئرز نیب نے بھیجے تھے وہ جمع کرا دیے، تمام ڈاکیومنٹس اٹیچ کر دیے، اور ڈاکٹرز نے شہباز شریف صاحب کو یہ ہدایت کی تھی کہ وہ کرونا کی وجہ سے نیب میں پیش نہ ہو، کیونکہ ان کی ایک سرجری ہوئی ہے کینسر کی، جس کی وجہ سے ان کی امیونٹی لو ہے۔ نواز شریف کی قیادت میں شہباز شریف صاحب پنجاب میں اربوں اور خربوں کے پروجیکٹس میں اربوں پیسے بچائے پاکستان کی عوام کے، نہ صرف پیسے بچائے بلکہ اپنے بطور وزیر اعلیٰ پریولیجز تھے، تنخواہ تھی، یوٹیلیٹی بلز تھے، ان سب کو سرکاری خزانے سے وصول نہیں کیا اور اپنی تنخواہ کو ڈونیٹ کیا۔ شہباز شریف نیب کے تیسرے بلاوے پر پیش ہو گئے۔ صدر نون لیگ سے نیب لاہور میں 2 گھنٹے تک سوالات کیے گئے۔ شہباز شریف 2 جون کو دوبارہ طلب کیے گئے ہیں۔ نبیل نقوی رپورٹ کریں گے۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس اور منی لانڈرنگ کیس میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نیب کے تیسری دفعہ بلانے پر نیب آفس پیش ہوئے۔ نیب کے مشترکہ تحقیقاتی ٹیم نے لیگی رہنما سے پوچھ گچھ کی۔ نیب کی جانب سے شہباز شریف کو تیسری بار طلبی کے نوٹس میں کہا گیا کہ قانون کے مطابق میاں صاحب بذات خود پیش ہوں اور قومی ادارے کو مطلوبہ معلومات فراہم کریں۔ نیب کی جانب سے کہا گیا کہ شہباز شریف کے پیشی کے موقع پر تمام حفاظتی تدابیر کو یقینی بنایا جائے گا۔ نوٹس میں کہا گیا کہ قانون کے مطابق شہباز شریف بذات خود پیش ہوں۔ صدر مسلم لیگ نون اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف پیشی کے بعد نیب آفس سے روانہ ہوئے۔ نیب کی تفتیشی ٹیم نے شہباز شریف سے 2 گھنٹے 10 منٹ تک پوچھ گچھ کی۔ نیب نے شہباز شریف سے اثاثوں میں اضافے، وراثت میں ملنے والی جائیداد، فیملی کو دیے اور وصول ہونے والے تمام تحائف کی تفصیلات طلب کر رکھی تھیں، جبکہ نیب نے لیگی رہنما کو 2 جون کو پھر سے طلب کر لیا ہے۔ قائد مسلم لیگ نون کو آج سے قبل نیب کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے 17 اور 22 اپریل کو بھی طلب کیا تھا، تاہم میاں صاحب کورونا وائرس کے باعث پیش نہ ہوئے۔ کیمرامین محمد زامن کے ساتھ نبیل نقوی، سچ نیوز، لاہور۔ پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں ٹڈی دل کی یلغار نے خطرے کی گھنٹیاں بجا دی ہیں۔ دنیا کو خوراک کے بحران کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کی فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن نے خبردار کر دیا۔ پاکستان میں ٹڈی دل کی سبز فوج دوسری بار بھی حملہ آور ہو کر فصلیں چٹ کرنے لگی۔ اقوام متحدہ کے خوراک اور زراعت کے ذیلی ادارے نے قومی خوراک کے بحران کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں ٹڈی دل کے حملوں سے زرعی معیشت کو نقصان کے ساتھ حکومت کی جاری زرعی پالیسیز کو بھی ضرب لگے گی۔ پاکستان اور ایران میں ٹڈی دل کی افزائش میں تیزی کی ایک وجہ اس بار موسم سرما میں زیادہ بارشیں بھی ہیں۔ پاکستان کا کل 38% رقبہ، جس میں بلوچستان کا 60%، سندھ کا 25% اور پنجاب کا 15% علاقہ ریگستانی ٹڈی کے لیے موزوں ہے۔ ٹڈی دل کے لشکر ایران، عمان اور مشرقی افریقہ سے داخل ہو رہے ہیں۔ کینیا، ایتھوپیا اور صومالیہ میں ٹڈی دل کی نئی نسل کی افزائش خوراک کے بحران کی طرف اشارہ دے رہی ہے، جس کے نتیجے میں رواں ماہ پاکستان میں ٹڈی دل حملہ آور ہو چکی ہے۔ بروقت اقدامات نہ کیے گئے تو گندم، چنے اور دیگر فصلوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ربی کی فصلوں کو 15% نقصان کے لحاظ سے تخمینہ 205 ملین اور 25% کے لحاظ سے 356 بلین نقصان کا متوقع ہے۔ رپورٹ میں پاکستان کو تجویز دی گئی ہے کہ کورونا کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال میں حکومت پاکستان کو ٹڈی دل کے تدارک کے لیے فوری اور بڑے پیمانے پر اقدامات ناگزیر ہیں۔ رپورٹ میں 1993 کے ٹڈی لشکر کشی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کہ 25 سال بعد 2018 میں ٹڈی دل کے حملوں کی وجہ سے عرب نما جزیروں میں 2 سائیکلون ہیں، جن کی وجہ سے بہت زیادہ بارشیں ہوئی۔ 2018 سے 19 کے درمیان 80,000 ٹڈی دلوں کی افزائش ہوئی۔ مئی کے دوران موسم گرما میں ٹڈی افزائش کے لیے موزوں علاقوں میں ٹڈی دل نے منتقل ہونا شروع کر دیا ہے۔ مونسون بارشوں کے وقت افزائش پانے والی ٹڈی دل تھر پار کر چولستان میں حملے کرے گی۔ کئی دہائیوں کے بعد ٹڈی دل کا ایک ہی سال میں دوسرا حملہ بڑی تباہی کا پیش خیمہ ہے، جس سے صرف اور صرف پیمانے پر بروقت اقدامات کر کے ہی بچا جا سکتا ہے۔ کورونا وائرس کے ساتھ ساتھ ٹڈی دل کے حملے کا خطرہ بھی منڈلانے لگا۔ سندھ کے وزیر زراعت نے خطرے سے آگاہ کر دیا۔ کہتے ہیں گزشتہ سال کے مقابلے میں اس سال ٹڈی دل کا حملہ 1000% زیادہ شدید ہوگا۔ رپورٹ کریں گے عبدالقدیر رانا۔
कराची में टिड्डी दल की सूरत-ए-हाल पर मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए वजीर ज़राअत सिंध इस्माइल राहो ने कहा कि इस मर्तबा टिड्डी दल के हमले का बहुत ज्यादा खतरा है और संगीन सूरत-ए-हाल है। पाकिस्तान भर में 3 लाख स्क्वायर किलोमीटर के अंदर टिड्डी दल मौजूद है और सिर्फ सिंध में 50,000 स्क्वायर किलोमीटर के इलाके में टिड्डी दल के अंडे मौजूद हैं। मानसून की बारिशों में टिड्डी दल खतरनाक शक्ल इख्तियार कर जाएगी। 3 लाख किलोमीटर की एरिया के अंदर हो सकता है और है मुख्तलिफ पॉकेट्स में मौजूद है टिड्डी दल पाकिस्तान के अंदर। सिंध जो है वो सबसे ज्यादा इफेक्ट है ज़रायत के हवाले से, और उस हिसाब से जो हमारी सर्वे है 50,000 इस वक्त 50,000 किलोमीटर्स स्क्वायर किलोमीटर्स में टिड्डी दल मौजूद है। वज़ीर ज़राअत ने कहा कि टिड्डी दल के फौरी खात्मे का हल फजाई स्प्रे है जो विफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है, जिसके लिए विफाकी हुकूमत फौरी तौर पर 6 एयरक्राफ्ट फराहम करे और सिंध को 3 लाख लीटर पेस्टिसाइड की जरूरत है, जिसमें से 1 लाख लीटर दवाई मिल चुकी है। गवर्नमेंट इसमें संजीदा हो और हमें प्रोवाइड करे एट लीस्ट कम से कम ये 3 डिवीजन हमारी डेजर्ट की हैं जो उनकी जिम्मेवारी है। उन 3 डेजर्ट्स के लिए 6 एयरक्राफ्ट्स या हेलीकॉप्टर्स वो हमें प्रोवाइड किए जाएं ताकि आइंदा जो आने वाली सिचुएशन है उसको हम फेस कर सकें। इस्माइल राहो ने कहा कि विफाक टिड्डी दल के मामले पर गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रहा है, जिसने टिड्डी दल के खात्मे के हवाले से सिर्फ 2 गाड़ियां और 3 अफराद दिए हुए हैं। ताहम सिंध हुकूमत अपने तौर पर टिड्डी दल के खात्मे के लिए भरपूर इकदाम कर रही है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में टिड्डी दल के ताज़ा हमले, फसलों को शदीद नुकसान का अंदेशा। ईरान से बलूचिस्तान के रास्ते दाखिल होने वाले टिड्डी दल के लश्कर मुल्क के बेशतर इलाकों तक फैल रहे हैं। इसी हवाले से रिपोर्ट करेंगे अब्दुल गनी काकड़। आबादी के लिहाज से मुल्क के सबसे छोटे और रकबे के लिहाज से सबसे बड़े सूबा बलूचिस्तान में मुकामी लोगों के जरिए माश का सबसे अहम ज़री शोबा यूं तो गुज़श्ता कई सालों की खुश्क साली से तबाही का शिकार था, लेकिन रवा साल होने वाली बारिशों के बाद तैयार होने वाली फसलों पर टिड्डी दल के हमलों ने काश्तकारों की तशवीश में इस कदर इजाफा कर दिया है कि अब लोगों को अपनी फसलें तबाह होती दिखाई दे रही हैं। महकमा ज़राअत के दस्तियाब आदाद शुमार के मुताबिक बलूचिस्तान के मकरान बेल्ट में वाशुक, तुर्बत, पंजगूर, खारान, चागी, दलबंदीन, खुजदार और नसीराबाद डिवीजन के जाफराबाद, डेरा मुराद जमाली, उस्ता मोहम्मद और जलमक्सी के इलाकों में टिड्डी दल के हमलों से चावल, कपास, तरबूज, जीरे और दीगर फसलों को इस कदर शदीद नुकसान पहुंचा है कि इसका तखमीना करोड़ों रुपए लगाया जा रहा है। प्लांट प्रोटेक्शन यूनिट्स ने टिड्डी दल के हमलों से मुतासरा बाज इलाकों में फसलों के बचाव के लिए स्प्रे तो किया है, लेकिन इस स्प्रे के अब तक कोई मौसर नताइज सामने नहीं आ सके हैं। माहिरीन के मुताबिक बलूचिस्तान में टिड्डी दल रेलों की शक्ल में सबसे पहले ईरान से मुतसल इलाकों की फसलों पर हमला आवर हुए, जिनसे निमटने के लिए किए गए इक़दामात न होने के बराबर हैं। माहिरीन के मुताबिक टिड्डी दल की अफजाइश ज्यादातर रेगिस्तानी और नमी वाली जमीन में होती है और अब तक उन मुकामात की निशानदही ही नहीं हो सकी है जहां से इनका खात्मा मौसर अंदाज में यकीनी बनाया जा सकता है। अब्दुल गनी काकड़, सच न्यूज, कोयटा। माह मुकद्दस में मुस्तहिक अफराद की इमदाद के लिए वकला भी मैदान में आ गए। कहते हैं लॉकडाउन के दौरान मुस्तहिक अफराद की मदद हमारा कौमी फरीजा है। मजीद जानेंगे अली गौहर से। अली, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, कोरोना लॉकडाउन के बायस जहाँ मामलात ज़िंदगी जो है वो मुअत्तल होकर रह गए हैं, खासकर मुस्तहिक अफराद जो हैं उनका जीना मुश्किल हुआ है। हमारे साथ आसफ मियां आसफ एडवोकेट मौजूद है, उनसे जानते हैं। बताइएगा वकला के लिए कितनी ज्यादा परेशानियां बनी है और खासकर जो सफेद पोश तबका है वो कितना ज्यादा परेशान है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मौजूदा सूरत हाल में मुझे इज़हार ख्याल का मौका दिया। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि जो पूरी दुनिया में इस वक्त लॉकडाउन की सूरत हाल है कोरोना वायरस की वजह से, वहाँ पर तकरीबन हर तबका ज़िंदगी मुतासर हुआ है। उसी तरह हम वकला कम्युनिटी भी इससे मुतासर हैं, लेकिन क्योंकि एक ये पैराडेमिक है, आफत है, कुदरती आफत है, इसका हम सबको मुकाबला करना है। मुकाबला ऐसे करना है कि जो गवर्नमेंट ने हमारे लिए असूल व ज़वाबित मुरतब किए हैं उसको भी मद्देनज़र रखना है। उसके अलावा ये हमारी भी कौमी ज़िम्मेदारी है, हमारी अखलाकी ज़िम्मेदारी है कि हम खुद सोशल डिस्टेंस करें और सोशल डिस्टेंस के साथ जितना भी हमारा इस मामले में हम इसको एहतियाती तदाबीर कर सकते हैं उसको करें। और माह मुकद्दस में क्या पैगाम देंगे मुस्तहिक अफराद की मदद के हवाले से? मैं इसके लिए ये कहना चाहता हूँ कि बीइंग अ मुसलमान
اس کے علاوہ بینگ انسان ہماری یہ قومی ذمہ داری ہے، اخلاقی ذمہ داری ہے کہ غریب طبقہ جو سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، سفید پوش طبقہ، ہمیں بڑھ چڑھ کر ان کی مدد کرنی چاہیے. اپنے ارد گرد میں، اپنے ہمسائے میں جہاں کہیں بھی غریب لوگ یا دہاڑی دار طبقہ جو متاثر ہوا ہے ان کی بڑھ چڑھ کر مدد کریں تاکہ وہ اس صورتحال سے باہر نکل سکیں. ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ ان کی گفتگو سن رہے تھے، ان کا کہنا یہی ہے کہ وکلا جو ہیں وہ بھی اس بات پر متفق ہیں کہ جو سفید پوش طبقہ ہے، جو مستحق افراد ہیں، ان کی بڑھ چڑھ کر مدد کی جائے تاکہ اس قدرتی آفت سے جو ہے لوگ بچ سکیں. اور خاص کر جس طرح ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہیں، ان کے بچے جو بھوک سے بلک رہے ہیں، تو اگر ان کی امداد کی جائے گی تو موجودہ صورتحال سے نکلنے میں کامیاب ہو سکیں گے. علی گوہر آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. اور ملک بھر میں لاک ڈاؤن جاری ہے، ایسے میں فلاحی تنظیموں کی جانب سے کراچی کے بعد اندرون سندھ میں راشن کی تقسیم کی جائے گی. فلاحی تنظیم کی جانب سے غریب اور مستحق افراد میں راشن کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے. فلاحی تنظیموں کی جانب سے اب کراچی کے علاوہ اندرون سندھ میں بھی غریب مستحق افراد میں راشن تقسیم کیا جا رہا ہے. فلاحی تنظیم کے چیئرمین کا کہنا ہے کہ اس وقت ہم سب کو مل کر مستحق افراد کی مدد کرنی چاہیے. لاک ڈاؤن کے اندر وہ طبقہ زیادہ جو ہے وہ پریشان ہے جو روز کماتا ہے روز کھاتا ہے. تو سندھ کے حالات جو ہیں اس وقت ایسے ہیں، یہ اس وقت میرے ساتھ جو ہے بدین ضلع کے ذمہ دار آئے ہوئے ہیں اور وہاں پر لوگ جو ہیں وہ اس وقت دانے دانے کو محتاج ہیں. تو ہم الغوثیہ ویلفیئر آرگنائزیشن جہاں ہم ہر سال اجتماعی شادیاں کرواتے ہیں نشتر پارک کے اندر، وہیں اب اس بار جو ہے ہم نے راشن کا، اور جس دن لاک ڈاؤن ہو رہا تھا اس دن سے لے کر آج تک ہم تقریباً جو ہے وہ 3,500 خاندانوں تک راشن پہنچا چکے ہیں. فلاحی تنظیم کے چیئرمین کا مزید کہنا تھا کہ ہم نے کراچی کے اندر 15,000 سے زائد افراد کو راشن پہنچایا ہے اور اب اندرون سندھ میں یہ کام کرنے جا رہے ہیں. مخیر حضرات کی جانب سے اندرون سندھ کے لیے 4,000 افراد کو راشن تقسیم کیا جائے گا. کیمرامین فیضان خان کے ساتھ شہزادہ معین، سچ ٹی وی، کراچی. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ وادی میں پابندیوں اور رکاوٹوں کو کرفیو میں تبدیل کر دیا گیا. وادی کے باسی کرب کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. شام 7 بجے سے صبح 7 بجے تک کرفیو نافذ کر دیا گیا. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کی ریاستی دہشت گردی جاری ہے. قابض انتظامیہ نہتے باسیوں پر ظلم کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی. پابندیاں اور رکاوٹیں گو کے کئی ماہ سے جاری ہیں. اب کورونا کا بہانہ بنا کر کرفیو بھی نافذ کر دیا ہے. کشمیری عوام کے ساتھ قابض انتظامیہ کے مظالم بھی جاری ہیں. ایک خاتون کو ایمبولینس فراہم نہیں کی گئی. لائقین کے مطابق اسپتال میں مریض کا صحیح طور پر علاج نہیں کیا گیا. یہاں تک کہ اسپتال میں بھی تشخیصی ٹیسٹ نہیں کرایا گیا. جب وہ اسلام آباد کے اسپتال پہنچی تو اسے مردہ قرار دے دیا گیا. خاتون کی موت کے بعد بھی اس کے کنبے کی پریشانی ختم نہیں ہوئی. حکام نے لاش کو گھر لے جانے کے لیے ایمبولینس فراہم کرنے سے انکار کر دیا، جس کے بعد خاتون کی لاش لائقین کو اسٹریچر پر گھر لے جانے پر مجبور ہونا پڑا. غریب کے دروازے پر افطار پہنچانے کا مشن انصاف رمضان ایکشن کمیٹی اور سچ نیوز ساتھ ساتھ یونین کونسلز کی سطح پر مستحقین کو دہلیز پر افطار پہنچانے کا سلسلہ جاری ہے. پی ٹی آئی رہنما کہتے ہیں ماہ مقدس میں دکھی انسانیت کی خدمت سے دلی سکون ملتا ہے. رپورٹ کریں گے علمدار بلوچ. پاکستان تحریک انصاف رمضان ایکشن کمیٹی اور سچ نیوز کی طرف سے 20 یونین کونسلز کے مستحقین تک افطار پہنچایا جا چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما سید واجد بخاری کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی اس مشکل وقت میں عوام کو تنہا نہیں چھوڑے گی. افطار پروگرام میں سچ نیوز بھرپور ساتھ دے رہا ہے. بہت اچھا کام کر رہے ہیں. یہ خدا کی عبادت بھی ہو رہی ہے اور ہماری پارٹی کا منشور بھی یہی ہے کہ ہم غریبوں کی مدد کریں. پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی رہنما نیلوفر بختیار و دیگر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ دکھی انسانیت کی خدمت سے دلی سکون ملتا ہے. سچ نیوز کی کاوشیں قابل تحسین ہیں. 20 یوسیز مکمل ہو گئی ہیں جن پہ ہم ہر روز کے حساب سے 500 افطار پہنچاتے ہیں. آج ہمارے پاس زیادہ استعداد تھی تو آج ہم نے 1000 افطار نکالی ہے. خصوصی طور سے سچ ٹی وی کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو ان پوری رمضان کے روزوں میں اور کورونا کے مشکل وقت میں ہمارے ساتھ دوڑا ہے. مشن صرف ایک ہے کہ عوام کو ہم نے سہولیات پہنچانی ہے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے. مختلف یوسیز کو ہر روز ایک یوسی کو ہٹ کیا ہے اور آج سے ہم ماشاءاللہ ایک وقت میں بیک وقت میں 4 یوسیز میں ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. کورونا کی وبا ہے تو اس وبا میں تو آپ سمجھیں کہ لوگوں کو اشد ضرورت ہے کہ ان تک پہنچا جائے. دہلیز پہ افطار روزانہ کے اعتبار سے پہنچانا یہ بہت بڑا کام ہے اور میرے خیال سے ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. شرکاء کا مزید کہنا تھا کہ ہم سب کو مل کر معاشرے کے اندر مستحقین کی مدد کرنی ہے. کیمرامین عمران حیدر کے ساتھ علمدار بلوچ، سچ نیوز، اسلام آباد. سچ نیوز کی نیکی کی ٹوکری کو خوب سراہا جا رہا ہے. شہری کہتے ہیں نیکی کی ٹوکری سفید پوش طبقے کے لیے مسیحا کا کردار ادا کر رہی ہے.
فرسٹ ٹی وی کی جانب سے یہ جو بہترین عمل رمضان المبارک میں کیا جا رہا ہے کہ مختلف دکانوں پر مختلف بازاروں میں جو آپ لوگوں نے ٹوکریاں رکھی ہوئی ہیں، گیو اینڈ ٹیک کی جو ٹوکری ہے، یہ بہت اچھا عمل ہے۔ اس سے نہ صرف یہ ہے کہ رمضان المبارک میں لوگوں کو ایک نیکی کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے کہ جو صاحب استطاعت لوگ ہیں وہ اپنی اس ٹوکری میں جو ہے اپنے حساب سے جو ہے وہ سامان یا کچھ پیسے وغیرہ رکھتے ہیں، اور جو نیڈی لوگ ہیں، جو ضرورت مند لوگ ہیں، وہ اپنی دوسری ٹوکری میں سے وہ چیزیں اٹھا کے اپنے حساب سے اپنے گھر لے جائیں تاکہ اپنی ضروریاتی زندگی کو پورا کر سکیں۔ دو ٹوکریاں رکھی گئی ہیں، ان سے لوگوں کو بہت فائدہ پڑے گا اور سفید پوش لوگوں کو زیادہ فائدہ رکھنے کے لیے نیکی ٹوکری جو ہے نا اس کو کامیاب کریں تو بہت سارے گھرانے ایسے بھی ہیں جو کہ جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے وہ بھی پل جائیں گے۔ نیکی کی ٹوکری جو ہے نا ہمیشہ آباد رہے گی۔ ہم بھی سچ نیوز کے ساتھ ہیں۔ نیکی کی ٹوکری جو سچ نیوز نے شروع کی ہے وہ نہایت ہی بہت اچھی کاوش ہے۔ یہ سفید پوش لوگوں کے لیے نہایت عقل مندانہ یہ کام ہے، یہ چلنا چاہیے۔ سچ نیوز نے جو نیکی کی ٹوکری کا اہتمام شروع کیا ہے یہ بہت اچھا اقدام ہے، کیونکہ بہت سارے سفید پوش لوگ ایسے تھے جو کہ کچھ کسی کو کہہ نہیں سکتے تھے۔ بہت سارے لوگ آج کل جو ہے وہ راشن تقسیم کر رہے ہیں صرف فوٹو سیشن کے تک۔ جو سچ نیوز نے جو یہ بیڑا اٹھایا ہے کہ جس کو جتنا جو چاہیے وہ لے جا سکتا ہے، اس کے لیے سچ نیوز کے بڑے مشکور ہے کہ سچ نیوز کو دن دگنی رات دگنی ترقی دے۔ دیکھیں نیکی کی ٹوکری جو ہے یہ سچ نیوز کی بڑی احسن کاوش ہے، اور سچ نیوز نے یہ جو بیڑا اٹھایا ہے نیکی کی ٹوکری کا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ نیکی کی ٹوکری جو ہے یہ بڑھنی چاہیے، یہ جو آباد رہنی چاہیے۔ لندن کی فضائیں اللہ اکبر کی صداؤں سے گونج اٹھی۔ تاریخ میں پہلی بار لاؤڈ سپیکر پر آذان کی اجازت دے دی گئی۔ اجازت ملنے پر مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ مسلم کمیونٹی نے حکومت سے اظہار تشکر کیا۔ صادق آباد سے خبر شامل کریں گے۔ بھونگ نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا۔ شگاف کے باعث پانی قریبی آبادیوں میں داخل ہو گیا۔ سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں بھی زیر آب آ گئی۔ مزید جانیں گے نمائندہ سچ نیوز آصف ایوان سے۔ آصف آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، صادق آباد کا نوائی علاقہ ہے بھونگ، جہاں پر نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑا ہے۔ شگاف پڑنے سے سینکڑوں ایکڑ اراضی جو ہے وہ زیر آب آ گئی ہے، جہاں پر کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا ہے۔ لوگوں کے گھروں میں بھی پانی داخل ہو چکا ہے۔ محکمہ کی طرف سے ابھی تک کوئی انتظامات نہیں کیے گئے۔ لوگوں نے اپنی مدد آگ کے تحت شگاف پر کرنے کا عمل جو ہے جاری رکھا ہوا ہے۔ جی آصف، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ فیصل آباد میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی۔ مختلف دالوں کی 10,000 بوریاں برآمد کر لی گئیں اور گودام کو سیل کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ شعیب الطاف سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی شعیب، کارروائی کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، فیصل آباد میں ذخیرہ اندوز مافیا کے خلاف ضلعی حکومت سرگرم ہے اور اس سلسلے میں جو ہے وہ مختلف جگہ پہ کاروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر جڑا والا زین العابدین کی ہدایت پر جو ہے اسپیشل پرائس مجسٹریٹ امتیاز علی رندھاوا نے تھانہ کھوڑیاں والا کے علاقے مکوہانہ میں بہت بڑی کارروائی کی ہے، جس میں ذخیرہ کی گئی چیزیں جو ہیں وہ انہوں نے بازیاب کروائی ہیں۔ اس کا گودام کو سیل کیا، جس میں 9 ٹن تقریباً جو ہیں وہ دالیں ہیں، چاول کی بہت بڑی جو ہے وہ مقدار ہے، گھی ہے 5000 سے زائد kg کا ہے، اور اس کے علاوہ بوتل کا جو ہے کولڈ ڈرنک کا سٹاک بہت بڑی تعداد میں رکھا گیا تھا۔ عید آ رہی ہے، ذخیرہ اندوزوں کی چاندی ہونے والی ہے، اور اسی سلسلے میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ بوتلیں سٹاک کر کے رکھی گئی تھی۔ چینی کا بہت بڑا جو ہے وہ ذخیرہ تھا، جس کو جو ہے امتیاز علی رندھاوا نے اس کو سیل کیا ہے، اور 25,000 روپیہ اس جو ہے سٹاکسٹ کو جرمانہ کرنے کے بعد اس کے خلاف FIR کے اندراج کے لیے درخواست بھی دے دی گئی ہے۔ اور اس سلسلے میں ڈی سی فیصل آباد محمد علی کے واضح احکامات ہیں کہ ذخیرہ اندوزوں کو عوام کے جو جذبات
گے اور جہاں بھی ذخیرہ اندوز ہوں گے ان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے گی. جی صحیح، بہت شکریہ شعیب الطاف. ادھر لاہور میں لاک ڈاؤن اور جگہ جگہ لگے ناکوں کے باوجود جرائم کم نہ ہو سکے. رمضان المبارک کے پہلے عشرے میں 6 افراد ڈکیتی اور رہزنی کی 100 سے زائد وارداتیں رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ 2 مبینہ پولیس مقابلوں میں 3 افراد مارے بھی گئے. لاہور میں لاک ڈاؤن اور جگہ جگہ لگے ناکوں کے باوجود جرائم کم نہ ہو سکے. رمضان المبارک کے پہلے عشرے کے دوران 6 افراد قتل اور 6 زخمی ہو گئے. ڈکیتی اور رہزنی کی 100 سے زائد وارداتیں رپورٹ ہوئی ہیں. ڈکیتی اور مزاحمت پر 2 افراد قتل جبکہ 2 زخمی ہو گئے. سبزہ زار میں ظہیر نامی شخص فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. فیصل ٹاؤن میں خالد ATM سے رقم نکلوا کر نکلا، ڈاکو نے واردات کے دوران فائرنگ کر دی. پاکستان کرکٹ میں کرپشن اور میچ فکسنگ کا معاملہ نیا رخ اختیار کر گیا. عطاء الرحمان کے بعد سرفراز نواز بھی بول اٹھے. کہا 1999 کی میچ فکسنگ کا جسٹس قیوم کمیشن کو بتا دیا تھا. سیف الرحمان تحقیقاتی کمیشن میں وسیم اکرم نے کرپشن کا اعتراف کیا تھا. لاک ڈاؤن میں کرکٹ میچ فکسنگ کی باز گشت زور پکڑ گئی ہے. سابق کپتان سلیم ملک، فاسٹ بالر عطاء الرحمان، خالد محمود اور عارف عباسی کے بعد جسٹس قیوم رپورٹ کے پہلے گواہ سرفراز نواز بھی میدان میں آ گئے ہیں. سرفراز نواز نے بتایا کہ ورلڈ کپ 1999 میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے میچ سے پہلے کپتان وسیم اکرم سے اسٹیڈیم جا کر ملا تھا. وسیم اکرم کو کہا تھا کہ باتیں ہو رہی ہیں کہ پاک بنگلہ میچ فکس کیا گیا ہے. اس موقع پر وسیم اکرم نے جواب دیا تھا کہ میچ فکس نہیں، بے فکر رہیں، پاکستان جیتے گا. سرفراز نواز نے مزید کہا کہ وسیم اکرم سیف الرحمان کی تحقیقات میں فکسنگ کا اعتراف کر چکے ہیں. انہوں نے مزید بتایا کہ وسیم اکرم کے اعترافی بیان کی آڈیو اور ویڈیو حکومت کے پاس موجود ہیں. اگر وسیم اکرم پر اس وقت پابندی لگا دی جاتی تو آج حالات مختلف ہوتے. وسیم اکرم کو تو دیکھیں، سیف الرحمان کا جو ایک کمیشن بنا تھا اس میں واضح رپورٹ موجود ہے اور اس کی آڈیو ویڈیو کیسٹ وغیرہ ساری گورنمنٹ کے پاس موجود ہے. سابق کرکٹر سرفراز نواز نے وزیر اعظم عمران خان اور چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ احسان مانی سے اپیل کی کہ جوا گروپ کو پاکستان کرکٹ سے فوری نکالیں. سرفراز نواز نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ وسیم اکرم کے بھائی ندیم اکرم بھی جوئے میں ملوث رہے ہیں. ادھر عطاء الرحمان نے بھی وسیم اکرم کے حق میں دباؤ پر بیان دینے کی تصدیق کر دی ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ کی سوشل میڈیا پر ڈریم پیئر مہم شائقین اور کھلاڑیوں میں زبردست پذیرائی آئے. قومی نوجوان بالر نسیم شاہ اور حسنان شاہ نے سوئنگ کے سلطان وسیم اکرم کے ساتھ ڈریم پیئر بنانے کی خواہش کا اظہار کر دیا. رپورٹ کریں گے سید وقار حسین. پاکستان کرکٹ بورڈ کے سوشل میڈیا پر جاری ڈریم پیئر مہم کو مداحوں، موجودہ اور سابقہ کرکٹرز کی جانب سے زبردست پذیرائی مل رہی ہے. اس تناظر میں 29 مئی سے شروع ہونے والی مہم کے پہلے مرحلے میں مداحوں نے ابتدائی 2 روز ڈریم پیئرز برائے ٹیسٹ اوپنرز کا انتخاب کیا، جس کے بعد ٹیسٹ مڈل آرڈر پیئرنگ کے لیے مزید 2 روز کا وقت دیا گیا. تیسرے مرحلے میں مداحوں کو فاسٹ بولنگ جوڑیوں کے انتخاب کا حق دیا گیا ہے. قومی ٹیم کے نوجوان فاسٹ بولر نسیم شاہ نے قومی ٹیم کے سابق کپتان اور سوئنگ کے سلطان وسیم اکرم کے ساتھ جوڑی بنانے کی خواہش کا اظہار کر دیا. ہمارے فاسٹ بولنگ کتنے بڑے بڑے لیجنڈز رہے ہیں، لیکن میں چاہوں گا لیفٹ ہینڈ رائٹ ہینڈ کمبینیشن کے لیے وسیم بھائی کو، اور کرنٹ میں چاہوں گا شہین. فاسٹ بولر محمد عباس نے سابق تیز گیند بازوں میں سے وسیم اکرم اور موجودہ فاسٹ بولروں میں سے حسن علی کا انتخاب کیا. مجھ سے پوچھا جائے تو ایک بڑا ٹف کویشچن ہے، کیونکہ بڑے بڑے نام ہمارے گزرے ہیں، تو میں چاہوں گا کہ میرا پیئر وسیم بھائی بنے اور جو موجودہ کرکٹر ہیں ان میں حسن علی میرا پیئر بنے. قومی ٹیم کے نوجوان فاسٹ بولر حسنین شاہ نے سابق فاسٹ بولر اور قومی ٹیم کے بولنگ کوچ وقار یونس کے ساتھ اپنا پیئر بنانے کا اظہار کیا. وہ کہتے ہیں کہ وقار یونس کا کوئی جوڑ نہیں. اگر مجھے پاسٹ میں کسی بھی ٹیسٹ کرکٹر کے ساتھ بولنگ کرنے کا موقع دیا جائے تو میں وقار یونس کے ساتھ کرنا چاہوں گا، کیونکہ آئی ریلی لائک ان کا بولنگ ایکشن، ان کے ایگریشن اور ان کی اسکل مجھے بہت پسند ہے اور میں چاہوں گا کہ میں ان کے ساتھ بولنگ کروں. پاکستان کرکٹ بورڈ نے ماضی کے کھلاڑیوں کے ساتھ ان دنوں 2 روز تک جاری رہنے والی فاسٹ بولرز کے ڈریم پیئرز پر مشتمل مہم کے بعد سپنرز، آل راؤنڈر، وکٹ کیپر اور مقبول ترین ٹیسٹ کپتان کی مہم کا آغاز کیا جائے گا. سید وقار حسین، سچ نیوز. اور شام میں داعش پھر سرگرم ہو گئی. کورونا بحران کا فائدہ اٹھاتے ہوئے داعش کی جانب سے عراقی فوجی اڈوں اور شام میں آئل تنصیبات اور عام شہریوں پر حملے شروع کر دیے. سیکیورٹی حکام کے اعداد و شمار کے مطابق عراق میں 2500 سے 3000 دہشت گرد موجود ہیں، جبکہ 500 سے زائد شام کی جیلوں سے فرار ہو چکے ہیں. کورونا کی وبا کا فائدہ اٹھاتے ہوئے داعش کے دہشت گرد خطے میں تشدد کے واقعات کو ہوا دینے میں مصروف ہو گئے ہیں. چند روز کے دوران داعش کے دہشت گردوں نے کاروائیاں شام اور بغداد سے
60 मील दूर इलाके में की गई। सिक्योरिटी हुकाम के मुताबिक रमजान के पहले अशरे में खुदकुश हमला आवर ने इराक के शहर किरक्यूक में सरकारी इमारत को निशाना बनाया। गुज़श्ता रोज वस्ती शहर सामरा में दहशतगर्दों के हमले में इराकी मलेशिया हाशदश शाबी के 11 एहलकार जांबाग हुए थे। शाम की सिक्योरिटी फोर्सेस को भी दाइश के हमलों का सामना है। हमस के करीब एक बस्ती पर दाइश की दहशतगर्दी में 32 सिक्योरिटी एहलकार जांबाग हुए थे। दहशतगर्दों ने तेल के 2 शोबों को भी भारी नुकसान पहुंचाया, जिसकी वजह से बिजली की पैदावार 70% कम हो गई। 9 साल की खानंजगी ने शाम में सेहत के निजाम को शदीद नुकसान पहुंचाया है। मुल्क वबा के केसेस भी रिपोर्ट होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। खबर दें आपको, पाकिस्तान रेलवे ने 10 मई से जुज़वी ट्रेन ऑपरेशन बहाल करने का फैसला कर लिया। ट्रेन ऑपरेशन बहाल करने का फैसला 9 मई से लॉकडाउन में नरमी का इम्कान है, जबकि पाकिस्तान रेलवे का 10 मई से जुज़वी तौर पर ट्रेन ऑपरेशन बहाल करने का फैसला किया गया है। नबील नकवी से मजीद जान लेते हैं। नबील, 10 मई से जुज़वी ट्रेन ऑपरेशन बहाल होगा, कितनी तादाद ट्रेनों की चलाई जाएगी? हाँ जी बिल्कुल, ट्रेन में सफर करने वालों के लिए अच्छी खबरें आना शुरू हो गई हैं 9 मई से, क्योंकि लॉकडाउन में मुल्क भर में नरमी का इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। इसलिए वजारत रेलवे ने भी अपना ट्रेन ऑपरेशन जुज़वी तौर पर जो है बहाल करने का फैसला किया है। तमाम हफ्ते का रोज जब शेख रशीद साहब ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो उन्होंने जुज़वी तौर पर जो ऐलान किया था उसमें 30 ट्रेन जो था वो चलाने का ऐलान किया गया था शेख रशीद की जानिब से। तमाम अभी फैसला ये सामने आ रहा है कि अगर 9 मई को लॉकडाउन में नरमी होती है तो 10 मई से जो है पाकिस्तान रेलवे अपना ट्रेन ऑपरेशन जो है वो बहाल कर देगा। तमाम शेख रशीद साहब का प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये कहना था कि वजीर आज़म इमरान खान की परमिशन से अगर जैसे ही वो ऐलान करेंगे तो 24 घंटे के अंदर अंदर जो है वो ट्रेन ऑपरेशन जो है बहाल कर दिया जाएगा। इसलिए अब अगर 9 मई से लॉकडाउन में नरमी होती है तो पाकिस्तान रेलवे के मुसाफिरों के लिए एक बहुत अच्छा फैसला किया कि 10 मई से जुज़वी तौर पर मुल्क भर में जो है वो ट्रेन ऑपरेशन बहाल करने का फैसला किया गया है राय के मुताबिक। जी नबील, ये भी बताइएगा कि क्या SOPs तय किए गए हैं हुकूमत की जानिब से? जी बिल्कुल, आप बताता चलूं कि शेख रशीद साहब ने भी ये बात कही थी और राय के मुताबिक भी ये बात है कि जब ट्रेन ऑपरेशन बहाल होगा तो तमाम ट्रेनों में जो एहतियाती तदाबीर है वो मुकम्मल तौर पर अपनाई जाएंगी। सैनिटाइजर्स वगैरह और जो मास्क के बगैर सफर करने वालों को इजाजत नहीं होगी। ताहम खास तौर पर जो एहतियाती तदाबीर है कोरोना वायरस से बचने के लिए ये इस तरह के तमाम SOPs पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा ताकि किसी भी किस्म के कोरोना वायरस का जो फैलाव है उसको खास तौर पर ट्रेन ऑपरेशन की बहाली के बाद ट्रेन में रोका जा सके। इसलिए रेलवे की जानिब से तमाम तरह SOPs को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया कि 10 मई से जुज़वी तौर पर जो है वो ट्रेन ऑपरेशन बहाल करने का फैसला किया गया है। नबील, इससे पहले भी हम देख रहे हैं कि जुज़वी तौर पर जब लॉकडाउन में नरमी की गई थी और अब 9 मई के बाद फिर से कहा जा रहा है कि लॉकडाउन में नरमी कर दी जाएगी। इससे पहले जितनी भी SOPs पर थे उन पर अमल दरामद मुमकिन नहीं बनाया जा सका था, तो इसके बाद जो SOPs आप बता रहे हैं इस पर हुकूमत किस तरह से अमल दरामद मुमकिन बनाएगी? बिल्कुल, अगर रेलवे की बात की जाए तो 30 मार्च से भी हमने ये देखा था कि स्पेशल ट्रेनें चलाने का रेलवे ने फैसला किया था, लेकिन वफाकी हुकूमत की जानिब से शेख साहब को इजाजत नहीं मिली थी। ताहम 24-25 अप्रैल को भी ये चीज सामने आई थी कि शेख रशीद साहब ने जुज़वी तौर पर ऑपरेशन बहाल करने का इजाजत मांगी थी। ताहम इमरान खान साहब ने तो वो भी ऑपरेशन इजाजत जो थी तो वो मुस्तरद कर दी थी। ताहम अब जो शेख रशीद साहब की जानिब से भी बयानात सामने आ रहे हैं और राय के मुताबिक भी कि जितने भी SOPs होंगे खासतौर पर एहतियाती तदाबीर होंगी कोरोना वायरस से बचाव के लिए उनको मुकम्मल तौर पर ऐसे मद्देनजर रखा जाएगा, मुकम्मल तौर पर उनकी एहतियात की जाएगी और मुसाफिरों को मैक्सिमम जो है एहतियाती तदाबीर के साथ जो है ट्रेन ऑपरेशन से ट्रेनों में जो सफर करने की इजाजत दी जाएगी। जी सही, बहुत शुक्रिया नबील नकवी। चकवाल से खबर शामिल करेंगे। चुआ सैयदन शाह में पुलिस की इश्तिहारी के घर पर रेड। साजिद थाना शाह का कैटेगरी B का मुजरिम इश्तिहारी है। इश्तिहारी के भाई अरशद उर्फ कमांडो ने पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। फायरिंग की जद में आकर पुलिस के 3 कांस्टेबल जख्मी हो गए। जवाबी कार्रवाई से हमलावर अरशद उर्फ कमांडो हलाक हो गया। मजीद जानेंगे राजा साकिब से। राजा साकिब, बताएगा ये क्या मामला है? हेलो जी साकिब, आगाह कीजिएगा अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो। जी राजा साकिब से तफसीलात जानेंगे। चकवाल से आपको खबर दे रहे हैं चुआ सैयदन शाह में पुलिस की इश्तिहारी के घर पर रेड। इश्तिहारी के भाई अरशद उर्फ कमांडो ने पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। फायरिंग की जद में आकर पुलिस के 3 कांस्टेबल जख्मी हो गए। जवाबी कार्रवाई से हमलावर अरशद उर्फ कमांडो हलाक हो गया। बेहिस मुआशरे में जहां इंसान इंसानों को नोच खाने के दर पे है, वहीं मुख्तलिफ हस रखने वाले जानवर मदद और ताउन की लाजवाल मिसाल बन गए हैं। ये जानवर कैसे एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, रिपोर्ट में लाहिजा कीजिए।
नफसा नफसी के दौर में जहां इंसान ही एक दूसरे के मुंह से नवाला छीनने पर तुले हैं, ऐसे बेहिस मुआशरे में जानवर एक दूसरे की मदद करके इंसानों को गैरत दिलाने का भी बाइस बन रहे हैं। मुर्गी की मदद को कुत्ता पहुंचाया। मुर्गी कुत्ते की पीठ पर सवार होकर ऐसे सुकून से दाना चुग रही है जैसे बरसों का याराना हो। सिर्फ यही नहीं, खुद पेट पूजा करने के बाद मुर्गी बिल्ली की मदद को जा पहुंची। बिल्ली ने सुकून से पेट भरा। यूं तीनों ने मिलकर ऐसे मकाम से एक दूसरे की मदद से पेट की आग बुझा ली जहां अकेले किसी का पहुंचना शायद मुश्किल हो सकता था। जिंदगी का मकसद तो दूसरों के काम आना होता है, लेकिन इंसान तो इसके बरक्स ही काम करते दिखाई देते हैं। इंसान को भी इन बेज़बानों से कुछ सीखना चाहिए। और न्यूज बुलेटिन से अब तक के लिए इतना।